کے کرکٹ کا بخار چڑھ گیا، ساری قوم افسوس کر رہی ہم ہار گئے، اور تمہیں کسی کے نماز چھوڑنے پر تو دکھ نہ ہوا، تمہیں کسی بے پرد بیٹی کو دیکھ کر تو غم نہ ہوا، یہ بینک کی کھڑی ہوئی سود کی دعوت دینے والی عمارتوں کو دیکھ کر تو تمہاری حیائی نہ نکلی، کسی کو ماں بہن کی گالیاں بکتے ہوئے تمہارا دل نہ دکھا، تمہارا دل نہ دکھا، نوجوانوں کو ناچتے ہوئے گاتے ہوئے دیکھ کر تمہارا دل نہ دکھا، انعام بونڈ کے جوئے کھیلتے ہوئے لوگوں کو دیکھ کر تمہارا دل نہ دکھا، ہائے ہائے کس بات پہ دکھ رہے، کرکٹ ہار گئے، ہائے ہائے میں چند دن پہلے بہت رویا کہ آنے والا مورخ جب قلم اٹھائے گا اس قوم کی تاریخ کو لکھنے کے لیے، تو صرف یہ نہیں کہ اس کا وجود کڑوا ہو جائے گا، اس کا قلم بھی تلوار بن کے وہ کاغذ پر نقش بنائے گا کس کڑواہٹ سے ہماری تاریخ لکھی جائے گی۔ ہے ہے جب اسپین ڈوب رہا تھا تو بادشاہ کشتیوں کے مقابلے کرواتے تھے، گھوڑ دوڑ کے مقابلے ہو رہے ہیں، اونٹوں کے مقابلے ہو رہے ہیں، پہلوانی کے مقابلے ہو رہے تھے، ہائے ترکستان میں آگ لگ رہی تھی، چنگیز خون کی ہولی کھیل رہا تھا، کھوپڑیوں کے مینار بنا رہا تھا، اور بغداد کے شہزادے کبوتر اڑا رہے تھے، پہلوان لڑا رہے تھے، اکھاڑوں میں کشتیاں ہو رہی تھی، گھوڑوں کی دوڑ ہو رہی تھی، اور قیامت صغرا سر پہ آ چکی تھی، اور وہ اسی میں مست تھے، اس زمانے کی کرکٹ کے جیتنے اور ہارنے پر خوش ہو رہے تھے۔ آئے ہائے میں کہاں سے آنسو لاؤں، میں کہاں سے فریادیں لاؤں، جو امت جو قوم اس قدر پست ہو چکی ہو کہ بلے اور گیند کی شکست پر افسردہ ہو، اور انہیں اللہ کی بڑی بڑی نافرمانیاں دیکھ کر ان کی ہائے نہ نکلتی ہو، ان کا غم نہ ہو، ان کے آنسو نہ کپکے، ان کی آنکھیں خشک ہو جائیں، مسجد خالی ہے باہر گپے مار رہے ہیں، مسجد خالی ہے اور باہر جوئے کی بازیاں لگ رہی ہیں، مائیں تڑپ رہی ہیں، اولاد ناچ رہی ہے، باپ بستر پہ کروٹیں بدل رہا ہے، میرا پتر میں دو چار مکھ مروڑے بھر دیں گا، اور بیٹے کو ٹیلی ویژن سے فرصت نہیں ہے، میچ لگا ہوا ہے، گانا لگا ہوا ہے، باپ تھکا ہوا ہے، انتظار میں ہے کوئی میرا بچہ مجھے میری خدمت کر دیتا، اس بدبخت کو کندھوں پہ بٹھایا، کمر پہ بٹھایا، انگلی پکڑ کے پارکوں میں لے گیا، جھولوں پہ جھولے جھلائے، بیووں پہ بیٹھ کر اس کے ساتھ بچہ بن کے اس کو کھلایا پلایا، اس کے ساتھ بچہ بن کے پھرا، پاگلوں کی طرح پھرا، ہائے آج میرے بدن کا درد ہے، یہ ایک دفعہ بھی تو مجھے ہاتھ لگا کے نہیں پوچھ لیتا، ابا کوئی خدمت ہو تو میں حاضر ہوں، اس پر کیوں نہ روئے، اس پر کیوں نہ روئے، بازار بھرے ہوئے ہیں بے پرد عورتوں سے، اس میں کیوں نہ ہائے کی، اس میں کیوں نہ روئے، آنکھ بازاروں میں خیانت کا بازار گرم ہے، میٹر کو جگہ گز رکھے ہیں، ان کو میٹر بنائے ہوا کچے کا رنگ کو پکا بتایا جا رہا ہے، اور جھوٹی موہر لگائی جا رہی ہیں، سود کے معاہدے روز ہو رہے ہیں، او میرے بھائیو، ارے تم نے غمگین ہونا تھا تو اس پہ ہوتے، تو تمہیں کیا ہو گیا، سوچو تو صحیح، آنے والا مورخ تمہیں کیسے لکھے گا، آنے والوں کے لیے اچھا سبق چھوڑ کے مرو، ان کا قلم جب چل رہا ہوگا تو کس طرح زہر گھل رہا ہوگا، سیاہی نہیں آ رہی ہوگی، خون سے لکھی جائے گی یہ تاریخ کہ ایسی ظالم نسل تھی، ایسی بدبخت نسل تھی، ایسی آوارہ اور ایسی جاہل نسل تھی، تو امت خون میں ڈوب چکی تھی اور وہ کرکٹ میں گم ہے، ہائے ہائے پاکستان حق، ہائے ہائے، کہاں سے میں الفاظ لے کر آؤں،